अभी हम खुदावंद के कलाम में से पहले हमने रोटी को देखा और अभी जो है हम कप को जो है प्याला जो है उसको खुदावंद के कलाम में से देखेंगे। और ये बड़ा ज़रूरी है कि दोनों सिमल्टेनियसली जो है इनको देखना जो है बड़ा ज़रूरी है। और मैं आपको जड़ी बूटियाँ बता रहा था कि वो हम लोग लेके आए हैं। और ये जो जड़ी बूटी जो थी यानी साग पात जो इसलिए वो बिटर हर्ब खाते थे, उसका मकसद ये होता था कि ये बिटर लाइफ, ये वो मुश्किल की ज़िंदगी जो उन्होंने जो है उस जगह बसर की, ये उसको जो है वो ज़ाहिर करता है। और ये जो है खुदावंद उनको बाहर जो है लेके आया। और फिर उसके बाद हम देखते हैं कि अगर जब हम लोग इनको याद करते हैं तो हम भी जब हम खाते हैं, यूजुअली हम लोग इसको किस वक्त खाते हैं, जब मंडे थर्सडे होता है उस वक्त हम लोग जो है अक्सर इसको याद करते हैं और बिटर हर्ब जो है वो देते हैं। लेकिन इसका मकसद ये है कि हमारी वो ज़िंदगी जो गुनाह में थी, कभी हम तरीकी में थे, लेकिन खुदावंद हमें अपनी अजीब रोशनी में जो है वो लेके आया है। तो इससे ज़ाहिर करता है कि उसको हम याद करते हैं कि जब हम लोग हम तरीकी में थे। तो ये हम लोग जो है इसको भी जो है आज इस्तेमाल जो है वो करेंगे तक कंप्लीट तौर पे जो है आज खुदावंद के कलाम में से अभी हम लोग देखेंगे। मेरे साथ निकालें मरकस की अंजील, उसमें से हम लोग जो है वो देखेंगे। एक्चुअली हवाले में पढ़ना चाहता था कि दो आदमी आए और पढ़ें, लेकिन बात यह है कि हमारे पास आपको पता है कि टाइम जो है वो इतना नहीं है, तो इसलिए हम लोग जो हैं ये सब सारा जो है वो उसको हम लोग नहीं पढ़ेंगे। सिर्फ हम लोग थोड़ा सा खुदावंद के कलाम में से जो है डायरेक्टली मैं मरकस जो है मरकस की अंजील में से हम लोग जो हैं वो देखेंगे। मरकस उसका 14 बाब जो है उसको हम देखेंगे, मरकस 14 बाब और उसकी 31 आयत जो है 32 आयत उसमें से हम देखते हैं। और ये बड़ा खूबसूरत पैसेज है, कई दफ़ा आपने सुना होगा इसको, इस पर हम लोग थोड़ा सा गौर करेंगे। फिर वो एक जगह आए जिसका नाम गेत्सेमनी था और उसने अपने शागिर्दों से कहा, यहाँ बैठे रहो जब तक मैं दुआ करूं। और पतरस और यकूब और यूहन्ना को अपने साथ लेकर नहायत हैरान और बेकरार होने लगा और उनसे कहा, मेरी जान नहायत गमगीन है, यहाँ तक कि मरने की नौबत पहुँच गई। तुम यहाँ ठहरो और जागते रहो। और थोड़ा आगे बढ़ा और ज़मीन पर गिर कर दुआ करने लगा, अगर हो सके तो ये घड़ी मुझ पर से टल जाए। और कहा, आए अब्बा, आए बाप, तुझसे सब कुछ हो सकता है, इस प्याला को मेरे पास से हटा ले, तो भी जो मैं चाहता हूँ वो नहीं बल्कि जो तू चाहता है वो ही हो। फिर वो आया और उन्हें सोते पाकर पतरस से कहा, आए शमाऊन, तू सोता है क्या? तू एक घड़ी भी ना जाग सका? जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। रूह तो मुस्तैद है मगर जिस्म कमज़ोर। वो फिर चला गया और वही बात कहकर दुआ की और फिर आगे आकर उन्हें सोते पाया, क्योंकि उनकी आंखें नींद से भरी थीं और वो ना जानते थे कि उसे क्या कहें, क्या जवाब दें। फिर तीसरी बार आकर उनसे कहा, आए अब सोते रहो और आराम करो, बस वक़्त आ पहुंचा। देखो इब्ने आदम गुनाहगारों के हाथ में हवाला किया जाता है, उठो चलें, देखो मेरा पकड़वाने वाला नज़दीक आ पहुंचा। खुदावंद का शुक्र करते हैं इस खुदावंद के कलाम के लिए। खुदावंद का कलाम जो है लिखा है, आखिर में लिखा हुआ, मेरा पकड़ाने वाला जो है वो आ पहुंचा। मैंने आपको पहले क्या बताया था कि ये जो रोटी है, मील्स जो हील करती है, मील दैट हील, ठीक है, ये जो रोटी है ये हमको ठीक भी करती है, लेकिन क्या है कि इससे हमारी मौत भी वाक़या हो सकती है। अभी देखें लिखा है कि मेरा पकड़ाने वाला जो है वो आ पहुंचा। अगर थोड़ा सा पहले गौर करें तो यीशु ने क्या किया था? आखिरी फसा जो है वो की। और जब आखिरी फसा यीशु ने की है तो उसको हम देखते हैं कि यीशु के साथ उसके 12 शागिर्द भी उसके साथ मौजूद थे और यहूदा इस्करियोती जो है वो भी उसके साथ जो है वो मौजूद था। लेकिन उसका जो दिल है, जब उसने होली कम्युनियन ली है, जब वो जो रोटी और मैं जब उसने ली है तो उसका दिल साफ नहीं था। इसीलिए खुदा कहता है कि जांच लो लेने से पहले। उसने जांचा नहीं बल्कि उसने उनको खुश करने के लिए किया, ले लिया। और हम देखते हैं 24 घंटे के बाद क्या हुआ, अपने आप को हैंग करके मर गया। मकसद क्या है कि ये ज़िंदगी के लिए भी है
لیکن یہ کہ اگر ہم اس کو طریقے سے نہ لیں تو لکھا ہے کہ کئی جو سو گئے پریمیچورلی جو ہیں وہ مر چکے، اس لیے بڑا جو ہے اس کو ہم دھیان سے جو ہے لیکن ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ پاس اوور کے بعد یہ یسوع نے کہا کہ میری ڈیزائر ہے، میری خواہش ہے کہ میں اس کو کروں، اور جب اس نے کر لیا اور کیا ہوا کہ وہاں سے نکلے اور کیا کیا انہوں نے، گیت گاتے بھجن گاتے ہوئے کدھر آ گئے ہیں؟ باغ گتسمنی میں جو ہیں وہ آئے ہیں۔ باغ گتسمنی میں اس کا آنا جو ہے اور اس جگہ میں سے گزرنا جو تھا وہ اس کا بڑا ضروری تھا۔ کچھ اسکالر جو ہیں عالمان دین جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ یسوع اس جگہ پہ اس لیے آیا تھا کہ یہ وہی باغ ہے جس جگہ پہ باب آدم نے جو ہے وہ گناہ جو ہے وہ کیا تھا، اور اسی کو یسوع نے ان تمام جو جگہیں تھیں ان پہ آ کے ان میں سے گزرنا جو تھا وہ بڑا ضروری تھا، اور اسی لیے یسوع آ کے ادھر جو آیا ہے اور اس جگہ پہ میں سے ہم لوگ جو ہیں وہ دیکھتے ہیں جو اس جگہ پہ آیا ہے۔ اور پھر اس کے بعد جو ہے کہ یسوع مسیح جب اس جگہ پہ آیا ہے تو اس میں ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اس پہ بڑا مشکل وقت ہے، اگنی میں سے گزر رہا ہے، مشکل میں سے جو ہے وہ گزر رہا ہے، کیونکہ یہ مقام جو ہے یہ کوئی ایزی مقام نہ تھا جس جگہ پہ وہ آ گیا ہے، کہ یہ ایزی نہ تھا، کیونکہ اگر ہم گیتسمنی کا لفظی مطلب دیکھیں تو اس کا مطلب کیا ہے؟ جس جگہ پہ وہ جو آئل پریس جو ہے یعنی اس جگہ پہ کیا کرتے ہیں؟ آئل جو ہے وہ نکالتے تھے، یعنی اولیو آئل جو تھے زیتون کو کیا لاتے اس جگہ پہ لا کے اس کو جو ہے کرش کرتے، وہ کولو ہوتا تھا، کولو میں سے وہ جو ہے جو زیتون ہے وہ گزرتا اور کیا ہوتا یعنی سکویز کیا جاتا، اور ہم دیکھتے ہیں یسوع جو ہے وہ بھی اس جگہ پہ جو ہے کرش ہوا ہے اور سکویز جو ہے وہ ہوا ہے، حتیٰ کہ آگے چل کے ہم دیکھیں گے خون پسینہ اس کا جو ہے ایک ہوا جو ہے اس کا ہمیں جو ہے وہ نظر آتا ہے۔ کس جگہ پہ آئے ہیں؟ کہ جو گتسمنی کا مقام ہے اس جگہ پہ جو ہے وہ آج ابھی آئے ہیں، لیکن اس جگہ پہ جب آئے ہیں تو اس جگہ پہ ہمیں ایک دو چیزیں جو ہیں ان کو دیکھیں گے کہ کیوں جو ہے یسوع مسیح اتنا پریشان ہے، کیوں مرنے تک نوبت جو ہے وہ آ چکی ہے۔ اب ذرا غور کریں، اس کی جو 34 آیت ہے وہ لکھا ہے نہایت حیران اور بے قرار ہونے لگا اور ان سے کہا میری جان نہایت غمگین ہے یہاں تک کہ مرنے کی نوبت پہنچ گئی۔ آپ اندازہ کریں کہ ہم لوگ جو ہیں وہ کئی دفعہ مکر کی باتیں جو ہیں کر لیتے ہیں انسان ہوتے ہوئے، لیکن یسوع جو تھا وہ فیک بات نہیں کرتا تھا، وہ مکر کی بات جو ہے وہ نہیں کرتا تھا۔ یہ یسوع نے کہہ دیا کہ میری مرنے تک نوبت آ پہنچی، حقیقت میں یسوع اس جگہ پہ مر سکتا تھا، اس کی مرنے تک یسوع ایسے تو نہیں کہہ سکتا نا کہ دیکھو یار میرے ساتھ ہیلپ کرو۔ اور اس میں ایک چیز ہم لوگ جو ہے اور بھی ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ہم بلیور جو ہیں، دوسرا بلیور جو ہے اس کے لیے کتنا ضروری ہے ہم لوگ اس کو پریئر سپورٹ دیں۔ ایک آدمی جو فرنٹ پہ جو ہے وہ خدمت کر رہا ہے، یسوع مسیح ان کا لیڈر تھا نا، اور وہ کن سے مدد مانگ رہا ہے؟ اس کے جو شاگرد جو ہیں ان سے مدد جو ہے وہ مانگ رہا ہے۔ مقصد کیا ہے کہ ان سے وہ مدد جو ہے وہ مانگ رہا ہے، اور ہمیں جو ہے اپنے لیڈر کی مدد جو ہے پریئر کے ذریعے جو ہے وہ کرنی ہے۔ جاگو اور دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو۔ مقصد کیا ہے کہ ہم لوگ جو ہے آزمائش میں پڑ جاتے ہیں۔ پھر لیکن ایک چیز اور بھی ہم سیکھتے ہیں کہ لیڈر جو ہیں ان کو بھی جو ہے اگر کوئی نہیں کر رہا، اس حکم نہیں مان رہا، تو ہمیں بھی اتنا غصے میں آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یسوع ان کے ساتھ کوئی غصہ نہیں کیا۔ لیڈروں کے لیے بھی میسیج ہے کہ ہمیں بھی جو دوسرے ان سے چھوٹے ہیں ان سے بڑے پیار کے ساتھ جو ہے ان کے ساتھ سلوک جو ہے وہ کرنے کی جو ہے وہ ضرورت ہے۔ لیکن کویسچن یہ ہے کہ کیوں اس کی جان جو ہے وہ ٹربل میں ہے، کیوں یسوع جو ہے وہ آگے گر کے جو ہے وہ دعا جو ہے وہ کر رہا ہے، اور 3 دفعہ باپ سے بھیک جس طرح آج بچہ مانگتا ہے، یعنی پتہ نہیں اچھا لفظ نہ ہو، مقصد خدا اپنے باپ سے مانگ رہا ہے کہ خدا مند اگر ہو سکے، باپ اگر ہو سکے تو یہ پیالہ میرے سے ٹل جائے، لیکن پھر بھی میری مرضی نہیں بلکہ تیری مرضی جو ہے وہ پوری ہو۔ اور پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ بلڈ اس کا جو ہے وہ نکل رہا ہے، اتنا انٹینس اس پہ پریشر ہے، وہ اس میں سے گزر رہا ہے۔ کیا وجہ تھی کہ وہ اتنا انٹینسلی جو ہے وہ پریشر میں جو ہے وہ آ گیا ہے؟ حالانکہ وہ خدا کا بیٹا تھا، ٹھیک ہے، خود 100% خدا 100% انسان، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ کیوں اتنی مشکل میں سے جو ہے وہ آیا ہوا ہے؟
وہی شخص جو ایک آواز سے جو ہے مردوں کو زندہ کر دیتا، ایک آواز سے پانی کو جو ہے وہ تھم دیتا، اور ایک آواز سے سب کچھ کرنے پہ قادر تھا، 5000 کو وہ جو ہے سیر کر دیتا، کیا وجہ ہے کہ آج وہ اتنی مشکل میں جو ہے وہ پڑا ہوا ہے اور نیچے گر گر کے 3 دفعہ جو ہے وہ دعا کر رہا ہے کہ خداوند باپ ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، لیکن پھر بھی میری مرضی نہیں بلکہ تیری مرضی جو ہے وہ پوری ہو۔